नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 12वां पारा सूरह हूद, आयत नंबर 69 to 76। लफ्ज़ी तर्जमा। वलक़द और तहकीक जाअत आए रसूलुना हमारे भेजे हुए यानी फरिश्ते इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास बिलबुशरा खुशखबरी लेकर। कालू तो उन्होंने कहा, फरिश्तों ने कहा, सलामन सलामती हो आप पर। काला उन्होंने कहा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, सलामुन सलाम हो। वमा पस ना लाबिसा वो रहे अंजे के जा लाए बिजलिन एक बछड़ा हनीद भुना हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फलम्मा फिर जब रआ देखा दिया हूँ उनके हाथों को ला तासिलु कि नहीं बढ़ते इलैहि इसकी तरफ यानी उस भुने हुए बछड़े की तरफ। ना किरा हूँ तो खटका इनसे वाह औ जैसा और महसूस किया मिन हम इनसे खीफातन खौफ। कालू वो बोले ला तखफ मत डरिए इन्ना बेशक हम मुरसिलना भेजे गए हैं इला कौम लूत की तरफ। अमरातुहु और इनकी बीवी कायमतुन खड़ी थी। फज़ाहिकत बस वो हंस पड़ी। फबश्शरनाहा सो हमने खुशखबरी दी इनको बिसहाक इसहाक अलैहिस्सलाम की मिन वराई और बाद इसहाक अलैहिस्सलाम के याकूब अलैहिस्सलाम की। कालत वो बोली या वैलता है आ क्या आलिदु क्या मेरा बच्चा होगा। वह अना और मैं अजूजुन बुढ़िया हूँ। वह हाजा और ये बाली मेरा खावन शैखन बूढ़ा है। इन्ना बेशक हाजा ये लशयुन ये बात अजीबुन बहुत ही अजीब है। खालू उन्होंने कहा, फरिश्तों ने कहा, आताजा बीना ये क्या आप ताज्जुब करती हैं मिन अम्रिल्लाहि अल्लाह के हुक्म से। रहमतुल्लाहि अल्लाह की रहमत व बरकातुहु और उसकी बरकतें हैं अलैकुम तुम पर। अहलल बैती अहले बैत इन्नहु बेशक वो हमीदुन तारीफ किया गया मजीद बुजुर्गवार है बेशक। फलम्मा फिर जब ज़हाबा जाता रहा अन इब्राहीम अलैहिस्सलाम से रौ खौफ वजाअतहु और आ गई इनके पास बुशरा खुशखबरी। जादिलुना तो लगे बहस करने फी कौम लूत के बारे में। इन्ना बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम ला हलीमुन अलबत्ता ही बड़े ही तहम्मुल वाले अव्वाहु मनीब और रुजू करने वाले नरम दिल थे। या इब्राहीमो ए इब्राहीम हारिस एराज कर अन हाजा इस बात से इन्नहु बेशक वो का तहकीक जा आ पहुँचा है अम्रु हुक्म रब्बी का तेरे परवरदिगार का। व इन्नहु अब यकीनन वो आती हूँ आएगा उनके पर अजाबुन अजाब गैरु मरदूद जो कभी न टलेगा। फरमाया बिलाशुबा यकीनन हमारे भेजे हुए इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास यानी फरिश्ते खुशखबरी लेकर आए। उन्होंने सलाम कहा। उन्होंने कहा सलाम हो। फिर देर नहीं की कि एक बुना हुआ बछड़ा ले आए। तो जब इनके हाथों को देखा कि इसकी तरफ नहीं पहुँचते तो उन्हें ओपड़ा जाना और उनसे एक किस्म का खौफ महसूस किया। उन्होंने कहा ना डरिए बेशक हम लूत की कौम की तरफ भेजे गए हैं। इस आयत करीमा से लूत अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के वाक़े का आगाज़ होता है और ये वाक़या इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े के ज़मन में बयान किया गया है। लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। कौम लूत की बस्तियाँ शाम के इलाके में थीं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन में क़याम पज़ीर थे। अल्लाह ताला ने जिन फरिश्तों को कौम लूत को हलाक करने के लिए भेजा था वो वहाँ जाने से पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गए ताकि इन्हें बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम और पोते याकूब अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दें। उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अपने कलाम का आगाज़ सलाम से किया यानी अस्सलामु अलैकुम कहा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनके सलाम का बेहतर जवाब दिया और इन्हें मेहमान समझकर बहुत खुश हुए और मेहमान नवाजी के तौर पर खाने के लिए बछड़े का भुना हुआ गोश्त पेश किया। लेकिन जब देखा कि वो खाने के लिए हाथ नहीं बढ़ा रहे तो दिल में इनके बारे में शुबा होने लगा और किसी अनजाने ख़तरे की आमद से डर गए। इसलिए कि इस ज़माने में दस्तूर ये था कि मेहमान जब किसी बुराई की नीयत से आता तो मेज़बान का खाना नहीं खाता था। तब इन फरिश्तों ने कहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम आप ना डरिए हम अल्लाह के फरिश्ते हैं और कौम लूत को हलाक करने के लिए भेजे गए हैं। फरमाया और उनकी बीवी खड़ी थी सो हंस पड़ी तो हमने इन्हें इसहाक के बाद याकूब अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। उन्होंने कहा हाय मेरी
بربادی کیا میں جنوں گی جب کہ میں بوڑھی ہوں اور یہ میرا خاوند ہے بوڑھا؟ یقیناً یہ تو ایک عجیب چیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیا آپ اللہ کے حکم سے تعجب کرتی ہیں؟ اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں تم پر اے اہل گھر۔ اے گھر والو، بے شک اور بے حد تعریف کیا گیا بڑی شان والا ہے۔ بے شک ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی دونوں ہی مہمانوں کی خدمت میں لگے ہوئے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام بیٹھے تھے اور سارا کھڑی تھی، کھانے کی چیزیں مہمانوں کے سامنے لا کر رکھ رہی تھی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ ہم نے تو مہمانوں کی خاطر اتنا سب کچھ کیا ہے اور یہ کیسے مہمان ہیں کہ ہمارا کھانا نہیں کھا رہے، تو وہ بھی ڈر گئیں۔ لیکن جب انہوں نے اپنی حقیقت بتا دی تو ان کے دل سے بھی خوف جاتا رہا اور خوشی اور حیرت کی وجہ سے ہنس پڑی کہ جنہیں وہ انسان سمجھ رہی تھی وہ فرشتے نکلے، اور خوش ہوئی کہ یہ لوگ کسی شر کی نیت سے ان کے پاس نہیں آئے۔ جب ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی سارہ علیہ السلام کو معلوم ہو گیا کہ یہ لوگ اللہ کے فرشتے ہیں، تب اللہ نے ان فرشتوں کے ذریعے سارہ کو اسحاق اور اسحاق کے بیٹے یعقوب کی خوشخبری دی۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ہاجرہ کو اسماعیل علیہ السلام عطا کیے تو سارہ علیہ السلام نے تمنا کی کہ کاش ان کا بھی بیٹا ہوتا، لیکن اپنی کبر سنی یعنی بڑھاپے کی وجہ سے نا امید تھی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی اور انہیں بیٹے کی خوشخبری دی تو سارہ علیہ السلام نے بڑا تعجب کرتے ہوئے ان فرشتوں سے کہا کہ مجھے لڑکا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں تو اتنی بوڑھی ہوں کہ اولاد سے بالکل نا امید ہو چکی ہوں اور میرے شوہر بھی بوڑھے ہیں۔ یہ تو بڑی عجیب و غریب بات ہوگی کہ بوڑھے اور بوڑھی سے لڑکا پیدا ہو۔ فرشتوں نے سارہ کا حیرت اور استجاب دیکھ کر کہا کہ تم تو نبی کی بیوی ہو، تم سے یہ بات پوشیدہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، تو پھر یہ تعجب کیسا؟ اللہ تعالیٰ کا یہی فیصلہ اور یہی حکم ہے۔ تم لوگ نبی کے گھرانے والے ہو، تم پر اللہ کی رحمت اور اس کی برکتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے۔ اللہ تو ہمیشہ اپنے بندوں پر نعمتوں کی بارش کرتا رہتا ہے، بے شک، تاکہ وہ اس کی تعریف بیان کریں اور اس کا شکر ادا کریں، اور وہ ہمیشہ ہی اپنے بندوں پر احسان کرتا رہتا ہے، بے شک۔ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت انہ حمید مجید، یعنی وہ اپنے تمام افعال اور اقوال میں قابل تعریف اور اپنی ذات اور صفات میں قابل ستائش اور تعظیم ہیں، بے شک۔ جیسا کہ سیدنا کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ ہم نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، آپ پر اور اہل بیت پر درود کس طرح پڑھیں؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہمیں تو سکھلا دیا کہ ہم سلام کس طرح بھیجیں۔ آپ نے فرمایا اس طرح کہو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یعنی اے اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پر رحمت نازل فرما جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور آل ابراہیم پر رحمت نازل فرمائی ہے۔ بے شک تو ہی تعریف کے لائق بزرگی کا مالک ہے۔ اے اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پر برکت نازل فرما جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام اور آل ابراہیم کو برکتوں سے نوازا ہے۔ بے شک تو ہی تعریف کے لائق بزرگی کا مالک ہے۔ فرمایا ابراہیم علیہ السلام ان سے گھبراہٹ دور ہوئی اور ان کے پاس خوشخبری آ گئی تو وہ ہم سے لوط علیہ السلام کی قوم کے بارے میں جھگڑنے لگے۔ بے شک ابراہیم علیہ السلام تو نہایت بردبار، بہت آزاری کرنے والے اور رجوع کرنے والے تھے۔ جب ابراہیم علیہ السلام کے دل سے ڈر نکل گیا اور انہیں بیٹے اور پوتے کی خوشخبری مل گئی تو قوم لوط کی ہلاکت کے بارے میں فرشتوں سے کہنے لگے، وہاں لوط علیہ السلام اور کچھ دیگر مسلمان بھی ہیں، ان کا کیا حال ہوگا؟ ان کا مقصد یہ تھا کہ اسی بہانے اللہ قوم لوط سے عذاب کو ٹال دے۔ فرشتوں نے جواب دیا سورۃ عنکبوت میں، ہم اسے زیادہ جاننے والے ہیں جو اس میں ہے، یقیناً ہم اسے اور اس کے گھر والوں کو ضرور بچا لیں گے مگر اس کی بیوی۔ اگلی آیت میں فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام بڑے ہی بردبار اور بڑے ہی رحم دل تھے اور برا کرنے والوں سے انتقام لینے میں جلدی نہیں کرتے تھے، ہر دم اللہ سے لو لگائے رہتے تھے۔ سبحان اللہ۔ فرمایا اے ابراہیم اسے رہنے دے، بے شک حقیقت یہ ہے کہ تیرے رب کا حکم آ چکا اور یقیناً یہ لوگ ان پر وہ عذاب آنے والا ہے جو ہٹایا جانے والا نہیں۔
فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا اب آپ اس موضوع پر کوئی بات نہ کیجیے، اللہ کا فیصلہ صادر ہو چکا ہے اور ان پر عذاب آ کر رہے گا، کوئی دعا اور کوئی سفارش اسے ٹال نہیں سکتی۔ سورۃ قاف میں فرمایا میرے ہاں بات بدلی نہیں جاتی اور میں بندوں پر ہرگز کوئی ظلم ڈھانے والا نہیں۔ بے شک سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا ہے، پھر جب پکڑتا ہے تو اس کو نہیں چھوڑتا۔ بے شک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔